بسم اللہ الرحمن الرحیم اردو کی دوسری کا چھٹا سبق جمادات کا بیان چل رہا ہے اور یہ 35واں پارٹ ہے اور دوستوں اگر ہماری ویڈیو سے کچھ سیکھ رہے ہیں تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اس طرح کی یوزفل ویڈیو آپ کے لیے ہم لاتے رہیں تو چلیے آج کا سبق شروع کرتے ہیں دیکھیے لوہا لام واپش لوہ ہے علی زبر ہا لوہا اللہ نے ہمارے واسطے جتنی دھاتیں بنائی ہیں اللہ نے ہمارے واسطے جتنی دھاتیں بنائی ہیں ان میں سے لوہا سب سے زیادہ کام آتا ہے ان میں سے لوہا سب سے زیادہ کام آتا ہے اسی واسطے اگر اس کو دھاتوں کا بادشاہ کہیں تو بجا ہے اسی واسطے اگر اس کو دھاتوں کا بادشاہ کہیں تو بجا ہے دیکھو اس سے کتنی ہی کام کی چیزیں بنتی ہیں دیکھو اس سے کتنی ہی کام کی چیزیں بنتی ہیں قلم بنانے کا چاقو ہے تو اسی کا قلم بنانے کا چاقو ہے تو اسی کا کاغذ اور کپڑا کترنے کی قینچی ہے تو اسی کی کاغذ اور کپڑا کترنے کی قینچی ہے تو اسی کی گوشت کاٹنے کی چھری گوشت کاٹنے کی چھری درخت کاٹنے اور لکڑیاں چیرنے کی کلہاڑی درخت کاٹنے اور لکڑیاں چیرنے کی کلہاڑی اور آرا ہے تو لوہے کا اور آرا ہے تو لوہے کا کاغذ نتھی کرنے اور کپڑے سینے کی سوئی ہے تو لوہے کی کاغذ نتھی کرنے اور کپڑے سینے کی سوئی ہے تو لوہے کی کھانا پکانے کے واسطے جن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے کھانا پکانے کے واسطے جن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے ان میں سے بہتری اسی کی بنتی ہے ان میں سے بہتری اسی کی بنتی ہے توا ہے تو لوہے کا توا ہے تو لوہے کا کڑھائی ہے تو لوہے کی کڑھائی ہے تو لوہے کی ہاون دستہ دست پناہ اور انگیٹھی ہے تو اسی کی ہاون دستہ دست پناہ اور انگیٹھی ہے تو اسی کی مکانوں کو دیکھو مکانوں کو دیکھو تو دروازے کی کیلیں اور میخیں مکانوں کو دیکھو تو دروازے کی کیلیں اور میخیں جڑ کر بناتے ہیں
जुड़कर बनाते हैं। कुंडियां, जंजीरें और कुफल भी इसी के बनाते हैं। कुंडियां, जंजीरें और कुफल भी इसी के बनाते हैं। संदूकों, बग्घियों, गाड़ियों, कश्तियों, जहाज़ों और दीगर हजारों चीज़ों में लोहा ही लगता है। संदूकों, बग्घियों, गाड़ियों, कश्तियों, जहाज़ों और दीगर हजारों चीज़ों में लोहा ही लगता है। किसानों, लोहारों और बढ़ियों के औजार हैं तो इसी के बने हुए। किसानों, लोहारों और बढ़ियों के औजार हैं तो इसी के बने हुए। बल्कि लोहारों इसी की बदौलत रोजी कमाते हैं आप खाते हैं औरों को खिलाते हैं। रेल जो दम भर में कहीं से कहीं ले जाती है वो तो गोया लोहे की ही बनती है उसकी सड़क है तो लोहे की गाड़ियों के पहिए हैं तो लोहे के इंजन है तो लोहे का कहीं दरियाओं पर पुल बने हैं तो वो भी लोहे के गर्ज हमारे काम की जितनी चीज़ें हैं उन में शायद ही कोई ऐसी हो जिस में लोहे की ज़रूरत ना पड़ी हो खुदाए ताला की मेहरबानी देखो लोहा हमारी इतनी ज़रूरतों में तो काम आता है जिनका शुमार नहीं हो सकता और फिर भी चांदी सोने की तरह महंगा नहीं बहुत सस्ता है अगर महंगा होता तो बड़ी मुश्किल पड़ती फिर से एक बार देख लीजिए पूरा सबक। लोहा, अल्लाह ने हमारे वास्ते जितनी धातें बनाई हैं उनमें से लोहा सबसे ज़्यादा काम आता है। इसी वास्ते अगर उसको धातुओं का बादशाह कहें तो बजा है। देखो इससे कितनी ही काम की चीज़ें बनती हैं। कलम बनाने का चाकू है तो इसी का, कागज़ और कपड़े कतरने की कैंची है तो इसी की,
گوشت کاٹنے کی چھری، درخت کاٹنے اور لکڑیاں چیرنے کی کلہاڑی، اور آرا ہے تو لوہے کا، کاغذ نتھی کرنے اور کپڑے سینے کی سوئی ہے تو لوہے کی، کھانا پکانے کے واسطے جن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے ان میں سے بہتری اسی کی بنتی ہیں، توا ہے تو لوہے کا، کڑھائی ہے تو لوہے کی، ہاون دستہ دست پنا اور انگیٹھی ہے تو اسی کی، مکانوں کو دیکھو تو دروازے کی کیلیں اور میخیں جڑ کر بناتے ہیں، کنڈیاں زنجیریں اور کفے بھی اسی کے بناتے ہیں، صندوقوں بگھیوں گاڑیوں کشتیوں جہازوں اور دیگر ہزاروں چیزوں میں لوہا ہی لگتا ہے، کسانوں لوہاروں اور بڑھیوں کے اوزار ہیں تو اسی کے بنے ہوئے، بلکہ لوہاروں اسی کی بدولت روزی کماتے ہیں، آپ کھاتے ہیں اوروں کو کھلاتے ہیں، ریل جو دم بھر میں کہیں سے کہیں لے جاتی ہے وہ تو گویا لوہے کی ہی بنتی ہے، اس کی سڑک ہے تو لوہے کی، گاڑیوں کے پہیے ہیں تو لوہے کے، انجن ہے تو لوہے کا، کہیں دریاؤں پر پل بنے ہیں تو وہ بھی لوہے کے، غرض ہمارے کام کی جتنی چیزیں ہیں ان میں شاید ہی کوئی ایسی ہو جس میں لوہے کی ضرورت نہ پڑی ہو، خدا تعالیٰ کی مہربانی، دیکھو لوہا ہماری اتنی ضرورتوں میں تو کام آتا ہے جن کا شمار نہیں ہو سکتا، اور پھر بھی چاندی سونے کی طرح مہنگا نہیں، بہت سستا ہے، اگر مہنگا ہوتا تو بڑی مشکل پڑتی۔